सुप्रीम कोर्ट ने चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ कोयटा कत्ल केस हुकूमत के छक्के छुड़ा दिए, केस का तिया पांचा करके रख दिया। दूसरी तरफ साइफर में शाह महमूद कुरैशी और असद उमर की आज हाजिरी, इस पे बात करते हैं। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ब्रेकिंग ऑलवेज के साथ नाज़रीन इकराम, मैं फैसल सईद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे रब ताला की पनाह में आफियत से होंगे। आज कप्तान की झूठे मुकदमात में मुख्तलिफ अदालतों में पेशी, सबसे बड़ी पेशी ज़ेर दफ़ा 302 और एक कोयटा कत्ल केस है, एक वकील साहब का केस, उसमें आज पेशी। और उस पे अदालत की तरफ से जिस तरह से आज सवालात किए गए, उसने यकीनन हुकूमती उमंगों पे ना सिर्फ पानी फेर के रख दिया बल्कि इस केस का तिया पांचा करके रख दिया। नाज़रीन, मेरे इस चैनल को चूँकि ये नया है, इसमें आपके ताउन की ज़रूरत है और इसे प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबा दीजिएगा ताकि आपके साथ इंटरेक्शन हमारी जो है वो ऑनवर्ड वो बरकरार रहेगी और आप तक ताज़ा न्यूज़ मिलती रहेंगी। तो आते हैं नाज़रीन जल्दी से। आपको मालूम है कोयटा कत्ल केस है जिसमें चेयरमैन पीटीआई को फंसाने के लिए एक वकील साहब हैं, उनका कत्ल होता है। फौरी तौर पे हुकूमत की तरफ से जो अता तारड़ साहब हैं वो एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हैं और उसमें ऐलान कर देते हैं कि इसमें हम चेयरमैन पीटीआई को नामज़द करेंगे, ये उन्होंने कत्ल करवाया है। पूरे केसेस इस वक्त इमा पर हैं, जितने दफ़ा 109 के तहत बनाए गए हैं केसेस और जितने जो कुछ जो अदालतें हैं उन्होंने उड़ा के रख दिया उन केसेस को, और उन केसेस का बाकी केसों पे भी बड़ा फ़र्क पड़ेगा। तो ये 302 का मुकदमा है जी, और इसमें आज चेयरमैन पीटीआई ख़ुद पेश हुए अदालत में। लतीफ़ खोसा साहब जो हैं उनकी वहाँ पर उनके वकालत कर रहे हैं और हुकूमत बलूचिस्तान हुकूमत की जो वहाँ से एडवोकेट जनरल बलूचिस्तान है वो आए और मुद्दई जो हैं उनके वकील आए, मगर आते ही उन्होंने मुकदमे की समाअत मुलतवी करने की इस्तदा की। जो खोसा साहब खासे बरम हुए, जो वकील हैं चेयरमैन पीटीआई के, उन्होंने कहा ये क्या मजाक है, हम इनके लिए यहाँ पर आए हैं, इस केस को जनाब उसको उसकी समाअत हो रही है और आज ही कहते हैं मुलतवी कर दें। तो बहरहाल जो सुप्रीम कोर्ट है बड़े नाज़रीन इंटरेस्टिंग है। आज की समाअत जो है ना, उन्होंने चेयरमैन पीटीआई को भरपूर किस्म का एक रिलीफ दिया है, मगर समाअत जो है वो आप ये देखें कि उन्होंने एडवोकेट जनरल साहब की इस ख्वाहिश को कि हम चेयरमैन पीटीआई को हमारे हवाले करने के अहकामात जारी किए जाएं, तो जस्टिस जज आफरीदी साहब जो हैं उन्होंने कहा आपके हवाले क्यों किया जाए, किस लिए गिरफ्तार करना चाहते हैं आप, अब आपके पास इसका क्या जवाब है। और बार बार उन्होंने उसको जो एडवोकेट जनरल बलूचिस्तान है उन्हें बार बार सवालात किए और साथ उन्होंने कहा कि मेरे सवालात हमारे सुप्रीम कोर्ट से इन्हें नोट करें, इनका हमें जवाब दें कि आपको गिरफ्तारी क्यों चाहिए, आप क्यों लेके जाना चाहते हैं और हम इन्हें क्यों हुक्म दे के ये वहाँ पर आपके पास आपके हवाले कर दें। बड़े अहम रिमार्क्स थी। और फिर कहा गया जी जेआईटी में ये पेश नहीं हो रहे हैं। तो खोसा साहब ने कहा इस जेआईटी पर हम तो एतराज़ कर चुके हैं, हमें तो एफआईआर जो है वो भी हम उस पर भी एतराज़ कर चुके हैं। तो इस पर जो ऑनरेबल जस्टिस है, नई अपॉइंटेड बड़ी कॉम्पिटेंट जस्टिस है मुसर्रत हलाली साहिबा, उन्होंने कहा कि जिस एफआईआर के मंदरजात ही मतनाज़े हैं, जिस पे एतराज़ हो चुका है और जिस जेआईटी पर ही अदम एतमाद कर दिया गया हो, तो उसके सामने पेश होने का हम किस लिए कहें। अभी तो इस पर फैसला नहीं हुआ कि ये जो मंदरजात हैं, पार्टी जो है वो आपसे मुतमिन ही नहीं है, इस पर एतराज़ उठाया हुआ है, तो फिर ऐसी जेआईटी के सामने कैसे हम कह सकते हैं कि वो पेश हो। गोया आज हुकूमत को जहाँ बहुत बड़ी सबकी हुई, इस जो ख्वाहिशें थी चेयरमैन पीटीआई को कत्ल केस, दो ही केसेस है जिससे हुकूमत को नाज़रीन इस वक्त, बाकी तो केस उड़ जाएंगे, इसलिए कि हर जगह दफ़ा 109 के तहत चेयरमैन पीटीआई को जो है हर केस में हर जो भी हंगामे हुए
ان میں ان کی معاونت کا ان پر الزام ہے کہ معاونت انہوں نے کی ہے۔ پاکستان بھر میں یہ کیسز ہیں، اور جو یہاں اسلام آباد کے ایڈیشنل سیشن جج ہیں اور پھر ایک اور سیشن جج ہیں محترم، انہوں نے جو اپنے فیصلے دیے ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ بدنیتی پر مقدمات مبنی ہیں، اور یہ بے گناہ کو پھنسانے کے لیے جو کوششیں کی جاتی ہیں اس پہ ہمیں اجتناب کرنا ہوگا۔ تو انہوں نے چیئرمین پی ٹی آئی کی ضمانت جو ہے وہ منظور کر لی، اور بڑے سخت ریمارک کے ساتھ، اور اس کا باقی کیسوں پہ بھی الٹیمیٹلی فرق پڑے گا، اور ایسا ہی دفعہ 109 یہاں بھی لگایا گیا ہے قتل کیس میں۔ اور اس طرح سے آج جس طرح کی سپریم کورٹ آف پاکستان کے آپ کے سامنے یہ چند سوالات ہیں، اس کی مکمل سماعت کا احوال آپ ہم تک آئے گا تو ہم آپ کو بتا دیں گے، مگر یہ جو ہائی لائٹڈ کوشچنز ہیں اس نے حکومت کے یقیناً چھکے چھڑا دیے۔ اور جو اس میں یہ کیس ہے کیا، اس میں مدعی کی والدہ جو ہے وہ بیان دے چکی ہیں، ان کا میڈیا پہ کہہ چکی ہیں کہ ہماری چیئرمین پی ٹی آئی سے ہماری کوئی کسی طرح کی مخاصمت ہی نہیں ہے۔ اور پھر ان کے جو بیٹے ان کو اغوا کر لیا گیا، اس کے بعد کہا جاتا ہے ڈی اے جی نے پریشر میں جو لا کے تو اس کو مدعی بنایا۔ تو ایسے کیس میں ناظرین آج کی اس سماعت میں عدالت نے اگست کی 7 تاریخ تک جو ہے وہ چیئرمین پی ٹی آئی کو ریلیف دے دیا۔ ان کو کوئی گرفتار نہیں کر سکے گا، کوئی ہاتھ نہیں لگا سکے گا، کوئی ٹچ نہیں کر سکے گا۔ آج سپریم کورٹ آف پاکستان نے واضح حکم جاری کر دیا۔ اب دوسری طرف آتے ہیں جی، سائفر کا معاملہ کافی عرصے بعد اٹھایا گیا ہے، حالانکہ چیئرمین پی ٹی آئی جو ہے وہ اس پہ کافی لے دے کر چکے ہیں۔ آپ اس سلسلے میں ایف آئی اے نے جو ہے وہ سائفر کے جو یہ ابھی معاملہ ہے اس پر جو شاہ محمود قریشی ہیں اور اسد انہیں آج بلایا اور کل بلایا ہے، چیئرمین پی ٹی آئی جو ہیں کل وہ حاضر ہوں گے۔ اور یہ وہ کیس ہے ناظرین کے جو دب چکا تھا، جس پہ بار بار چیئرمین پی ٹی آئی کی طرف سے اور پوری پی ٹی آئی کی طرف سے ایک مطالبہ کیا جاتا رہا کہ اس پہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، اس کی انکوائری کی جائے۔ آج پیشی کے بعد شاہ محمود قریشی صاحب نے کپتان والی جو حقیقت جو وہ بیان کرتے رہے، وہی انہوں نے آج پریس کانفرنس میں بتائی کہ جب سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوا، چاروں مسلح افواج کے سربراہان وہاں موجود تھے، اور اس کے بعد ایک اعلامیہ دیا گیا، سائفر کے بعد اعلامیہ دیا گیا کہ یہ ہمارے ملکی معاملات میں مداخلت ہے، اور اس پر ایک ڈیمانڈ دیا گیا، ایک احتجاج جو حکومت کی طرف ہوتا ہے وہ دیا گیا۔ تو پھر اس میں باقی شک و شبہ کی گنجائش ہی نہیں رہتی۔ اور پھر کیسے کہا جا سکتا ہے کہ سائفر جو ہے یہ ایک جھوٹ کہانی ہے، جس کا برملا اظہار جو ہے، جس کو ایکسیپٹ کر چکے ہیں قومی سلامتی کمیٹی میں، جس میں وزیر اعظم صاحب بھی موجود تھے، وزیر اطلاعات موجود تھے، وزیر داخلہ موجود تھے، ان سب کے موجودگی میں جو اس کو ایکسیپٹ کیا گیا کہ یہ مداخلت ہے، تو پھر اب اس کو دوبارہ کس لیے اٹھایا جا رہا ہے؟ اب دوبارہ چیئرمین پی ٹی آئی پھر کہتے ہیں کہ اس کی سائفر کی تحقیقات کروائیں، جوڈیشل کمیشن بنائیں تاکہ سچ اور جھوٹ سامنے آئے۔ مگر رانا ثناء اللہ صاحب فرما چکے ہیں کہ اس میں ہم گرفتار بھی کر سکتے ہیں۔ بھائی کیسے گرفتار کر سکتے ہیں؟ آپ کس طرح سے انہیں گرفتار کر سکتے ہیں؟ ایک معاملہ جس کا وہ خود کہہ رہے ہیں کہ اس کی تحقیقات ہونی چاہیے، وہ عرصے سے مطالبہ کر رہے ہیں، تو خواہشوں کو کیسے پورا کریں گے آپ؟ اور اس نظام کو کب تک اپنی خواہشوں کو پورا کرنے کے لیے استعمال کرتے رہیں گے؟ سدا طاقت جو ہے وہ کسی کی نہیں رہتی، وہ رب تعالیٰ کی رہتی ہے۔ اور یہ وقت کا پہیہ جب گھومتا ہے، جب یہ آپ اوپر ہوتے ہیں تو کچھ اور ہوتے ہیں، جب نیچے آتے ہیں، اس کے رگڑے جاتے ہیں، تو پھر آپ اس وقت آواز جب بلند کرتے ہیں تو پھر آپ کی آواز سننے والا کوئی نہیں ہوتا۔ تو یہ معاملات ناظرین کرام پاکستان میں اس قسم کے حالات ہیں۔ آگے مزید کیسز ہیں، آج اور توشہ خانہ کیس میں بھی جانا ہے، اس کے بعد وہ بتائیں گے جی وہاں کیا ہے۔ وہاں سے بھی بڑی امید ہے کہ وہاں سے چیئرمین پی ٹی آئی کو نائل کروایا جائے گا۔ آپ دیکھتے ہیں کیا چلتا ہے۔ پاکستان کا نظام ہے جی، یہاں کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اگر کوئی سچ کے ساتھ کھڑا ہے تو وہ کھڑا ہے، اور اگر کوئی باطل کا ساتھ دے گا تو وہ کچھ عرصے بعد آپ باطل جو ہے وہ کب تک رہے گا۔ اسی کے ساتھ ناظرین اجازت چاہوں گا۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔